وبه نستعين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. باب في النصح وإيصال الخير. النصيحة كلمة يعبر بها عن جملة هي إرادة الخير للمنصوح له. قال الله تعالى إخبارنا نوح عليه السلام وأنصح لكم، وعن هود عليه السلام وأنا لكم ناصح أمين، وقال إنما المؤمنون إخوة، وقال وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وعن تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال الدين النصيحة ثلاثا، قلنا لمن؟ قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. وعن زياد بن علاقة قال سمعت جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت بايعك على الإسلام، فشرط علي والنصح لكل مسلم فبايعته على ذلك، ورب هذا المسجد إني لكم لناصح. فقال صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. وقال حق المسلم على المسلم ست: إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجب، وإذا استنصحك فانصح له، وإذا عطس فحمد الله فشمته، وإذا مرض فعده، وإذا مات فاتبعه. وقال صلى الله عليه وسلم من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. یہ باب ہے خیر خواہی کا اور بھلی بات یا خیر کا معاملہ کرنے کا، خیر پہنچانے کا. یہ کلمہ جو نصیحہ کا ہے، اردو میں اس کا مطلب بالکل مختلف. اردو میں کہتے ہیں نصیحت کر دیجئے، نہیں کوئی بھری بات کہہ دیجئے، خیر کی بات کہہ دیجئے، محدود ہے. لیکن عربی میں نصیحہ خیر خواہی کو کہتے ہیں، لوگوں کے ساتھ بھلا چاہنا، بھلائی کرنا، خیر کا معاملہ کرنا اور خیر کا معاملہ چاہنا، یہ نصیحت ہے. انبیاء علیہم السلام، ظاہر ہے دنیا میں جتنے بھی آئے سب امت کی خیر خواہی کے واسطے آئے، تو قرآن مجید میں ان کے جملے منقول ہیں، انصح لکم، میں تمہاری خیر خواہی کرتا ہوں، خیر خواہی چاہتا ہوں. انا لکم ناصح امین، میں تمہارے لیے خیر خواہ ہوں اور معتبر ہوں. تو یہ جو ان کی دعوت تھی، ظاہر ہے یہ اسی لیے تھی تاکہ امت کو، اپنی اپنی امتوں کو وہ جہنم سے بچا سکے. اس سے بڑھ کر کیا خیر خواہی ہوگی کہ آدمی جہنم کی آگ سے بچا لے. ایک خیر خواہی وہ ہے کہ دنیا میں فائدہ پہنچاتی ہے، اور ایک خیر خواہی وہ ہے جو آخرت میں فائدہ پہنچاتی ہے. جو دنیا میں فائدہ پہنچاتی ہے وہ بھی باعث اجر و ثواب ہے، خیر خواہی کرنے والے کے لیے. لیکن جو دنیا میں خیر خواہی آخرت میں جو خیر خواہی ہوتی ہے آخرت کے لیے، وہ اعلیٰ درجے کی چیز ہے، اس کا فائدہ دائم ہے، دائمی ہے. اور دنیا کی خیر خواہی کا فائدہ محدود ہے، لیکن خیر خواہی کرنے والے کے لیے دنیا کی خیر خواہی بھی باعث اجر و ثواب ہے،
اور آخرت کے لیے اگر وہ خیر خواہی کر رہا ہے تو اور زیادہ باعث اجر و ثواب، اس لیے کہ اس میں خیر خواہی جس کے لیے وہ کر رہا ہے اس کو فائدہ زیادہ ہے، وہ غلط راستے پر جا رہا ہے آپ اس کو صحیح راستے پر لا رہے ہیں، وہ جہنم کے راستے پر جا رہا ہے آپ اس کو جنت کے راستے پر لا رہے ہیں، تو اس سے بڑھ کر خیر خواہی کیا ہوگی؟ لوگ چاہے اس کو سمجھیں یا نہ سمجھیں، لیکن آخرت کا یقین اگر ہے تو اس سے بڑھ کر کوئی خیر خواہی نہیں. لیکن بہرحال ہمیں اس کا مکلف کیا گیا ہے کہ ہم ہر حیثیت سے خیر خواہی کریں، ہر حیثیت سے بھلا چاہیں، اور یہ خود غرضی جو ہے یہ اس کے بالکل برعکس. آدمی اس میں صرف اپنا بھلا چاہتا ہے، اپنا بھلا دیکھتا ہے، دوسروں کو فائدہ ہو یا نقصان ہو اس کی پرواہ نہیں کرتا. یہ چیز بالکل غیر اسلامی، اسلامی مزاج سے ہٹی ہوئی. پھر فرمایا کہ انما المؤمنون اخوة، سارے ایمان والے آپس میں بھائی بھائی ہیں. تو ایک بھائی دوسرے بھائی کے لیے کیا پسند کرتا ہے؟ اب تو حال یہ ہے کہ سگا بھائی سگے بھائی کا نہیں، اور بھائی اس کو سمجھتا ہی نہیں، نہ جانے کیا سمجھتا ہے، دشمن سمجھتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ ساری دولت ہم کو مل جائے، ساری راحتیں ہم کو مل جائیں. بھائی ہے بھائی ہوا کرے بھاڑ میں جائے. تو اب تو بالکل مزاج ہی بدل گیا ہے، خود غرضی اس قدر مزاج میں داخل ہو گئی ہے کہ آخری بات اب یہ ہے کہ ماں بیٹے کی نہیں، اس کا پہلے تصور نہیں تھا. اب واقعات ایسے سامنے آ رہے ہیں کہ مائیں اپنی بیٹوں کی نہیں، اس طرح ان کے ساتھ بعض مرتبہ وہ سلوک کرتی ہیں جیسے کوئی دشمن کرے. تو یہ دنیا کا بالکل مزاج بدل گیا ہے، حالات ایسے کرپٹ ہو گئے ہیں کہ اب کوئی کسی کا نہیں. اور یہ یورپ سے باتیں زیادہ آئی ہیں، وہاں کا جو کلچر ہے یورپ کا وہ بالکل دوسرا کلچر ہے، اور وہاں اس طرح کی جو برائیاں پیدا ہوئی ہیں اور خاندانی نظام ٹوٹا ہے، اس کا نتیجہ یہ ہے کہ رشتوں کا کوئی پاس و لحاظ نہیں، اب بھائی بھائی کا نہیں. لیکن اسلام جو ہمیں تلقین کرتا ہے وہ یہ کہ رشتہ ہے تو رشتے کا پاس و لحاظ ہونا چاہیے، بھائی ہے تو بھائی ہے. اور اسلام کی جو تعلیمات ہیں اس کے اعتبار سے دیکھیے تو جتنے بھی ایمان والے ہیں وہ آپس میں بھائی بھائی ہیں، یہ ایمانی رشتہ ہے، اس کا بھی خیال رکھنے کی ضرورت ہے. تو یہ جو روایت ہے اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الدین و النصیحہ، کہ دین خیر خواہی کا نام. تین مرتبہ یہ بات آپ نے ارشاد فرمائی کہ دین کو اگر پوری طرح سے سمجھنا ہو تو ایک لفظ کافی ہے، النصیحہ، یہ خیر خواہی ہے. اور پھر ہم نے پوچھا کس کے لیے، تو آپ نے فرمایا للہ ولی کتابہ ولی رسولہ ولی ائمۃ المسلمین و عامتہم، یہ سب کے لیے ہے. النصیحہ کے معنی جو خیر خواہی کے آتے ہیں، اصلاً اس کے معنی ہیں خالص ہونا، خالص ہونا جس میں کوئی ملاوٹ نہ ہو، جس میں کسی قسم کا کھوٹ نہ ہو. کہتے ہیں نصحت العسل، کہ ہم نے شہد کو الگ کر لیا. کس سے الگ کر لیا؟ موم سے. اب موم الگ اور شہد الگ، تو یہ النصیحہ وہیں سے نکلا ہے. اس کے اصل معنی ہے بالکل خالص ہونا، جس میں کسی قسم کا کھوٹ نہ ہو. یہ جو خیر خواہی ہے کہ آدمی اندر سے بالکل خالص ہو، اس میں اور کوئی ہیر پھیر نہ ہو. تو فرمایا کہ دین دیکھا جائے تو نصیحت کا نام ہے، یعنی بالکل خالص ہونا، بھلا چاہنا، خیر خواہی کرنا. یہ پوچھا کہ کس کے لیے، تو فرمایا اللہ کے لیے، اللہ کی کتاب کے لیے، اللہ کے رسول کے لیے، عام مسلمانوں کے لیے، ائمہ مسلمین کے لیے اور عام مسلمانوں کے لیے. اب اللہ کے لیے خیر خواہی کیا ہے؟ خالص ہونا، اللہ کے لیے خالص ہو جانا، اس کو تنہا لائق عبادت سمجھنا اور اس کی بات ماننا، یہ ظاہر ہے اللہ کے لیے نصیحہ ہے. یعنی اللہ کے لیے خالص ہو جانا، ظاہر ہے اللہ کے لیے خیر خواہی کہ کیا مطلب ہے؟ کہ اللہ کا کوئی مدد کر سکتا ہے اللہ کی؟ کوئی اللہ کا کام بنا سکتا ہے؟ وہ تو سب سارے خزانے اس کے پاس، ساری قدرت اس کے پاس، اس کو کسی چیز کی ضرورت نہیں. لیکن خود آدمی کو ضرورت ہے کہ جب وہ اللہ کے لیے خالص ہو جائے گا تو یہ گویا کہ ایک طرح کی خیر خواہی ہے اپنے لیے بھی، اور اس کا فائدہ اس کو پہنچے گا. اور اسی طرح کتاب کے لیے خیر خواہی، یعنی قرآن مجید کے لیے. کیا مطلب قرآن مجید کے خیر خواہی کا؟ اس کے حق کو سمجھنا اور اس حق کو ادا کرنا صحیح نیت کے ساتھ، خالص نیت کے ساتھ، اور ہر طرح کی ملاوٹ سے پاک عمل کے ساتھ،
جب قرآن مجید کے ساتھ آدمی کا یہ سلوک ہوگا تو یہ اس کے لیے گویا کہ نصیحہ، آدمی تلاوت کرتا ہے، اس کا حق ادا کرتا ہے، اس کی عظمت کا اس کے دل میں ہے، اس کا ایمان رکھتا ہے، یہ ساری چیزیں اس میں شامل ہیں. اسی طرح ولی رسول ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کیا وہاں بھی پوری طرح سے دل ہر طرح کی ملاوٹ سے پاک ہو، آپ کی محبت خالص ہو، آپ کا آپ کے بارے میں یقین ہو کہ آپ آخری نبی ہیں، اب کوئی نبی آنے والا نہیں، اس میں بالکل آدمی ہر طرح سے ہر طرح کی ملاوٹ سے پاک ہو، ذرا بھی اور دوسرا کوئی عقیدہ کوئی تصور نہ ہو، تو یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. ولی ائمت المسلمین، پھر مسلمانوں کے جو ائمہ ہیں ان کے لیے خیر خواہی ہو، ان کی آدمی اطاعت کرے، بات مانے، کبھی کوئی ضرورت مشورے کی ہو تو بہتر مشورہ دینا ہے تو مشورہ بھی دے، جو حق ہے اس حق کو ادا کرے. اور پھر عام مسلمانوں کے لیے خیر خواہی، یعنی سب کے لیے خیر خواہی کہ جو جس کا حق ہے اس حق کو ادا کیا جائے، اس کا بھلا چاہنا، اس کا حق ادا کرنا اور اس کے ساتھ بہتر سلوک کرنا، بھلائی پہنچانا اور بھلائی چاہنا، یہ ساری چیزیں اس میں شامل ہیں. تو یہ ایک مزاج اسلام بناتا ہے کہ بھئی سب کے لیے آدمی بھلا چاہے اور سب کے ساتھ مخلص رہے اور سب کے حقوق ادا کرے، اس کا نام ہے خیر خواہی، اس کا نام ہے نصیحہ. حضرت جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کی نماز قائم کرنے پر، زکاة ادا کرنے پر اور ہر مسلمان کے لیے خیر خواہی پر. یہ بیعت آپ صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ لی کہ تم ہر مسلمان کے ساتھ خیر خواہی کرو گے، اس کا بھلا چاہو گے، ایسا نہیں ہے کہ تم اپنا فائدہ دیکھو، کسی کا نقصان ہو یا فائدہ ہو، یہ اسلام نہیں سکھاتا. تم یہ دیکھو کہ کسی کا نقصان نہ ہو، اگر تم فائدہ نہیں پہنچا سکتے ہو تو کم سے کم درجہ یہ ہے کہ تمہارے ذریعے سے کسی کو نقصان نہ پہنچے. فرمایا کہ میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا، جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اور میں نے عرض کیا کہ میں آپ سے اسلام پر بیعت کرنا چاہتا ہوں، تو آپ نے مجھ پہ شرط لگائی، اس پہ یہ بھی تھا، یہ بھی شرط لگائی کہ وَالنُّصْحَ لِكُلِّ مسلم، کہ ہر مسلمانوں کے ہر مسلمان کے ساتھ تمہیں خیر خواہی کرنی ہے، اگر اس پر راضی ہو تو بیعت کرو. فَبَايَعْتُهُ عَلَى هَذَا، تو میں نے اس پر بیعت لی. اور چیزیں بھی آپ نے فرمائی، اس میں خاص طور سے شرط لگائی کہ ہر مسلمان کے ساتھ خیر خواہی کرو. اب ان حضرات کا تو حال یہ تھا کہ یہ تو سراپا عمل تھے، جو کہا جاتا تھا وہ کرتے تھے. تو خود فرماتے ہیں کہ وَرَبِّ هَذَا الْمَسْجِدِ إِنِّي لَكُمْ لَنَاصِحٌ، کہ اس مسجد کے رب کی قسم میں تم سب کے لیے خیر خواہ ہوں. یعنی جو بیعت کی تھی انہوں نے، اس بیعت کا لحاظ تھا ان کو، بس یہ بیعت برائے نام نہیں تھی، الفاظ کی نہیں تھی، بلکہ اس کا خیال تھا. تو انہوں نے بات کہی کہ میں نے بیعت کی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، تو میں اسی طرح اپنے دل میں تم سب کے لیے خیر خواہی رکھتا ہوں، تم سب کے لیے بھلا چاہتا ہوں. اور آگے روایت میں فرمایا کہ لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، کہ تم میں سے کوئی بھی اس وقت تک مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. اپنے لیے بھلا پہ چاہتا ہے نا آدمی، عزت چاہتا ہے اور خیر کی چیزیں چاہتا ہے، سہولتیں چاہتا ہے، تو اسی طرح وہ اپنے بھائی کے لیے تمام چیزوں کو پسند کرے. یہ اس کا مطلب بعض مرتبہ لوگ سمجھیں اگر تو یہ نہیں ہے کہ مثلا کھانے میں کسی کو کوئی چیز پسند ہے، اب وہ سوچے مجھے پسند ہے میں اپنے بھائی کو یہ کھلاؤں، اس کو پسند نہیں ہے، تو یہ مطلب تھوڑی ہے. مطلب یہ ہے کہ تمہیں جو اچھا لگتا ہے تم کھاتے ہو، تو دوسرے کو جو اچھا لگتا ہے وہ کھلاؤ، یہ مطلب اس کا. آدمی اپنے لیے جو خیر چاہتا ہے وہ دوسروں کے لیے خیر چاہتا ہے، اصولی بات بیان کی گئی. فرمایا مسلمان کے مسلمان پر چھ حق ہیں، جب ملاقات ہو تو سلام کرو، دعوت دے تو قبول کرو، خیر خواہی چاہے تو خیر خواہی کرو، اگر چھینک آ جائے اور الحمدللہ کہے تو یرحمک اللہ کہو، مریض ہو جائے تو عیادت کرو، انتقال ہو جائے تو اس کے جنازے کے ساتھ چلو، مشایعت کرو، اس کے جنازے کے ساتھ چلو. یہ حقوق ہیں. پہلی بات سلام کی ہے،
حالانکہ یہ حق میں شامل ہے لیکن سب سے زیادہ کوتاہی ہوتی ہے. آدمی سلام نہیں کرتا، آتے ہیں جاتے ہیں لوگ، حالانکہ اس کا طریقہ بتایا گیا کہ آدمی دیوار کے پار چلا گیا، پھر جب دیوار کے اندر آیا پھر سلام کرے. یہ نہیں ہے کہ دن میں ایک مرتبہ کا کر لیا، اب دوبارہ ملاقات ہوئی تو سوچے آدمی میں تو سلام کر چکا ہوں. یہ نہیں، جب بھی آدمی ملاقات کرے سلام کرے. کیوں؟ سلام تو دعا ہے. جو دنیا کی قوموں میں اس طرح کے کلمات رائج ہیں، سلام سے بڑھ کر کون سا کلمہ ہو سکتا ہے؟ اور جو دوسری جگہ کلمات ہیں اس کے کوئی خاص، اس کا کوئی خاص ایسا فائدے والی چیز اس میں نہیں، لیکن یہ تو دعا ہے. گویا کہ آدمی ہر وقت دعا دیتا ہے، بڑی برکت کی چیز ہے. تو سلام کا اہتمام کرنا چاہیے، اس سے محبت پیدا ہوتی ہے. افشوا السلام بینکم، سلام کو عام کرو، حکم حدیث میں. اسی طرح یہ بھی حکم ہے کہ بلائے تو اس کی دعوت کو قبول کرو. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اگر بلا رہا ہے تو اس کا دل رکھنا چاہیے. اب اس میں اب آج کے حالات میں بڑے مسائل پیدا ہو گئے، بلانے والے کس طرح کے ہوتے ہیں اور کیوں بلانا چاہتے ہیں، یہ سب بھی دیکھنے کی ضرورت ہوتی. اگر کوئی بھی شرعی مانع ہو تو قبول کرنا دعوت کا ضروری نہیں. اور پھر دعوت کا قبول کرنے کا مطلب یہ بھی نہیں کہ آدمی کھانا ضرور کھائے. دعوت قبول کر سکتا ہے، کھانا نہ کھائے، چلا جائے اور ان کی خوشی کے لیے کچھ دیر بیٹھے اور کھانا نہ کھائے، چلا جائے. کوئی عذر کرنا ہو تو عذر کر سکتا ہے. کھانا ضروری نہیں، دعوت قبول کرنا ضروری. لیکن دعوت قبول کرنے میں بھی اگر شرعی کوئی مانع ہو تو اس میں بھی عذر کیا جا سکتا ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ دعوت دینے والے کا حال ایسا ہوتا ہے کہ وہاں جانے میں دین کی توہین کا خدشہ ہے، وہ اہل بدعت میں سے ہے یا اور کوئی اس طرح کا آدمی ہے. حدیث میں آتا ہے کہ اگر ایسے شخص کی کوئی توقیر کرتا ہے تو دین کو گویا کہ اڑھاتا ہے، دین کی عمارت کو اڑھاتا ہے. تو اس میں اگر وہ احتیاط کرنا چاہے تو اچھی بات ہے، وہ جانتا ہے کہ وہاں جانا مناسب نہیں. اور اگر وہ جا بھی رہا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ ان کی کمائی کا اعتبار نہیں، یا معلوم ہے متعین طور پر کہ ان کی کمائی صحیح نہیں ہے، تو اب ایسی صورت میں کھانا تو مناسب نہیں، تو آدمی وہاں کھانا نہ کھائے، چلا جائے گا، ایسے ہی چلا جائے. علامہ احمد علی صاحب لاہوری رحمۃ اللہ علیہ تو ایسے محتاط تھے، کہیں کھانا ہی نہیں کھاتے تھے. جاتے بھی تھے تو کھانا نہیں کھاتے تھے، اپنی روٹی لے جاتے تو وہی کھاتے تھے. علامہ سناتے تھے کہ ایک مرتبہ وہاں حجاز میں سفیر صاحب نے دعوت کی، سارے مشائخ کی علماء کی، مولانا بھی تشریف لے گئے، تو اپنی جیب میں مولانا روٹی لے کر آئے. جب کھانا لگ گیا، بڑی شاندار پلیٹیں اور شاندار کھانا، لوگوں نے کھانا نکالنا شروع کیا، مولانا نے جیب سے روٹی نکالی اور اسی پلیٹ میں ڈالی اور تھوڑا سا پانی ڈالا اور وہی کھانے. لوگوں نے کہا کہ میں نہیں کھاتا، کہیں بلایا گیا میں آ گیا لیکن میں کھانا نہیں کھاتا، مجھے اعتبار ہی نہیں اس کھانے کا. تو خیر یہ تو بہت بڑی بات ہے، لیکن اگر خاص طور سے معلوم ہو جائے متعین طور پر کہ بھائی یہ تو سود لیتے ہیں، رشوت لیتے ہیں یا حرام کمائی ان کی ہے، اب اس کے بعد اگر آدمی کھائے گا تو حرام مال کھائے گا. ابھی وہ بات فضائل میں گزری کہ حجاج جب مسلط ہوا تو ہوا یہ کہ اس سے پہلے ہی ہوتا تھا کہ مستجاب دعوات کچھ لوگ اللہ کے نیک بندے تھے، کوئی ظالم آتا تھا، بد دعا کرتے تھے، ہلاک ہو جاتا تھا. اس نے کیا چال چلی کہ آ کے سب کو بلایا اور سب کی دعوت کی، اور خاص طور سے ان لوگوں کو بلایا اصرار کر کے. اب وہ کیوں اس وقت ان کے ذہن میں نہیں آیا، کھا لیا انہوں نے. جب کھا لیا تو بولا کہ میں نے تو حرام کھلا دیا، اب ان کی بد دعا سے میں محفوظ ہو گیا، اب کرتے رہو بد دعا، قبول ہی نہیں ہوگی. وہ حدیث میں آتا بھی ہے کہ آدمی ہاتھ اٹھا کہتا ہے یا رب یا رب یا رب، کھانا حرام، پینا حرام، لباس حرام، فانا یستجا، بولا کہاں سے دعا قبول ہوگی. اور فرمایا کہ وہ خیر خواہی چاہے تو اس کی خیر خواہی کرو، اور چھینکے الحمدللہ کہے تو یہ رحمک اللہ کا، وہی الحمدللہ نہیں کہہ رہا تو یہ رحمک اللہ تھوڑی. اور یہ آداب میں سے کہ آدمی جب چھینک آئے تو اس کو چاہیے کہ الحمدللہ کہے. مریض ہو جائے تو عیادت کرو، بڑی فضیلت ہے اس کی. انتقال ہو جائے تو مشایعت کرو، یہ مسلمان کا مسلمان پر حق ہے. تو فرمایا کہ جو کسی مسلمان سے دنیا کی تکلیف کو دور کر دیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی آخرت کی تکلیفوں میں سے کوئی تکلیف اس سے دور فرما دیتے ہیں، اور جو کسی
تنگ دست کے لیے سہولت پیدا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی دنیا و آخرت میں اس کے لیے سہولتیں پیدا فرما دیتا ہے، اور اللہ تعالی پہ بندے کی مستقل مدد کرتا رہتا ہے جب تک کہ بندہ اپنے بھائی کی مدد کرتا رہتا ہے۔ یہ تمام آیتوں سے، حدیثوں سے یہ بات واضح طریقے معلوم ہوتی ہے کہ کس طرح ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر حق ہے، اور کس طرح اس کو خیرخواہی کرنی چاہیے، بھلا چاہنا چاہیے، اس کے ساتھ سلوک کرنا چاہیے، اور جو اپنے لیے پسند کرے اس کے لیے پسند کرنا چاہیے۔ یہ چیزیں زمانے میں بہت کم ہوتی چلی جا رہی ہیں، ان پر خاص توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ اسلام اس کو پسند کرتا ہے اور اس کی تلقین کرتا ہے۔ اور یہ روایت ہے، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انصر اخاک ظالما او مظلوما، فقال رجل یا رسول اللہ انصره اذا كان مظلوما ارأيت ان كان ظالما كيف انصره قال تحجزه او قال تمنعه من الظلم فان ذلك نصره۔ فرمایا اپنے بھائی کی مدد کرو چاہے ظالم ہو یا مظلوم۔ یہ ایک زمانہ جاہلیت کا جملہ تھا، یہ ایک زمانہ جاہلیت کا جملہ تھا کہ اپنے بھائی کی مدد کرو، انصر اخاک ظالما او مظلوما، برادری واد چلتا تھا کہ بھائی ہماری برادری کا ہے، وہ سچا ہو، جھوٹا ہو، صحیح ہو، غلط ہو، ہم کو مدد کرنی۔ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہی جملہ زبان مبارک سے ادا فرمایا، اور صحابہ تو تربیت یافتہ تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا ان کو ڈھال دیا تھا کہ وہ ایک ایک چیز کو سمجھتے تھے۔ تو ایک صحابی نے پوچھا کہ اللہ کے رسول، مظلوم کی مدد تو سمجھ میں آتی ہے، ہم اس کی مدد کریں گے، لیکن آپ کیا ارشاد فرماتے ہیں، اگر وہ ظالم ہو تو اس کو کیسے مدد اس کی جائے؟ تو آپ نے بات واضح فرما دی کہ اس کی مدد یہ ہے کہ تم اس کو ظلم سے روک دو، ان ذالک نصر، یہی اس کی مدد ہے۔ ہویا کہ آپ نے جملے کا رخ کو درست کر دیا، پہلے یہ تھا مدد کرنا ہے ہر حال میں اپنے بھائی کی، برادری والے کی، چاہے وہ ظالم ہو چاہے وہ مظلوم ہو، یعنی اس کا ساتھ دینا ہے۔ یہاں آپ نے بات واضح فرمائی کہ مدد جو ہے یہ صرف ساتھ دینا نہیں ہے، حقیقت میں دیکھا جاتا یہ ساتھ دینا ہی ہے، لیکن صحیح ساتھ دینا ہے۔ یعنی تم اس کو ظلم سے روک رہے ہو تو گویا کہ ہلاکت سے بچا رہے ہو، تم اس کو ظلم سے روک رہے ہو تو گویا جہنم کی آگ سے بچا رہے ہو، اس سے بڑھ کر ساتھ دینا کیا ہوگا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت فرما دی کہ تم ساتھ دو اس کا، لیکن صحیح طریقے میں ساتھ دو، غلط طریقے میں ساتھ نہ دو۔ فرمایا کہ المؤمن مرآۃ المؤمن والمؤمن اخو المؤمن یکف علیہ ضیعتہ ویحوطہ من ورائہ، مسلمان مسلمان کے لیے آئینہ ہے، بہترین تعبیر کہ وہ اگر کہیں اس میں کوئی برائی دیکھتا بھی ہے تو اس کا چرچا نہیں کرتا، چپکے سے بتا دیتا ہے بھائی آپ یہاں پر، آپ کے چہرے پر دھبا ہے، آپ کی داڑھی میں تنکا ہے، ذرا صاف کر لیجیے، وہ صاف کر لیتا ہے۔ جیسے آئینہ، آئینہ دیکھو تو آئینہ بتا دے گا تمہارے چہرے پر کہاں دھبا لگا ہے، لیکن آئینہ کسی اور سے نہیں کہے گا، صرف تمہیں کو دکھا دے گا، دیکھ لو اپنے کو۔ تو مسلمان مسلمان کا بھی آئینہ ہے کہ وہ اگر اس کو کوئی بات کہتا ہے چپکے سے کہتا ہے۔ یہ آداب نصیحت میں سے ہے، آداب دعوت و تبلیغ میں سے ہے کہ آدمی کسی کی تحقیر نہ کرے، کسی کو رسوا نہ کرے، تذلیل نہ کرے برسر عام، ارے آپ تو ایسا کرتے ہیں، یہ اسلام کا طریقہ نہیں۔ وہ تو آئینہ ہے، آئینہ دکھا دیتا ہے، دیکھو یہ ہے تمہارے اندر تھوڑی سی خرابی ہے، تو ٹھیک کر لو۔ اور نمبر دو، آئینہ جو کہا گیا ہے اس میں ایک مطلب یہ بھی ہے کہ جب وہ دوسروں کے اندر کوئی ایسی بات دیکھے تو سمجھے کہ وہ بات ہماری ہے۔ آئینہ کس کی تصویر دکھاتا ہے؟ آئینہ تو آئینہ دیکھنے والے کی تصویر دکھاتا ہے۔ تو جب کسی دوسرے کے اندر وہ کوئی عیب دیکھتا ہے تو یہ تصور کرے کہ میرے اندر بھی تو یہ عیب ہو سکتا ہے، میں اپنا جائزہ دوں، میں اپنے کو دیکھوں، یہ نہیں کہ اس کے بارے میں بدگمانی پیدا ہو جائے، یہ بڑی خطرناک بات ہے۔ اس کے بارے میں اگر بدگمانی پیدا ہو جائے گی تو اللہ تبارک و تعالی اس کا خطرہ ہے کہ وہ برائی اس کے اندر پیدا نہ کرے۔ اسی بات روایتوں میں آتا ہے کہ اگر کوئی کسی کے بارے میں بدگمان ہوتا ہے، برا سوچتا ہے، تو اللہ تعالی جب تک کہ اس برائی میں اس کو مبتلا نہیں کر دیتے موت نہیں آتی۔ تو یہ خطرناک چیز ہے، جب وہ کسی کو دیکھ رہا ہے کسی غلط کام میں تو اول تو چپکے سے سمجھا دے اس کو، دوسرے پھر اس کو لے کے نہ بیٹھے، اس کی برائی دل میں نہ لائے، اس کا ڈر ہے کہیں اس برائی میں خود اس کو بھی مبتلا نہ کر دیا جائے،
اس کے لیے دعا کرے اور اپنا جائزہ لے کہ میرے اندر تو یہ برائی نہیں ہے، میں نے اپنے بھائی میں برائی دیکھی، وہ تو میرا آئینہ ہے نا، میں نے اپنے کو دیکھا، میں اپنے کو دیکھ لوں کہ میرے اندر تو ایسا کوئی کام نہیں ہے جس کو میں جانتا بھی نہیں، میں غور بھی نہیں کرتا، تو اس حیثیت سے بھی وہ آئینہ ہے. اور مومن مسلم مومن کا بھائی ہے. یکف علیہ ضیعتہ ویحوطہ من ورائہ، وہ ان کی تمام چیزوں کی نگہداشت رکھتا ہے، اس کے اہل و عیال کی، اس کی جائیداد کی، اگر ضرورت ہے اور وہ بیچارہ کہیں سفر پر ہے، کہیں چلا گیا ہے، تو ایک ایمان والے کی ذمہ داری ہے ایک بھائی کی حیثیت سے کہ وہ نگہداشت رکھے، وہ ضرورتوں کو پورا کرے. یہ جو مزاج بن گیا کہ ہم سے کیا مطلب، یہ غیر اسلامی مزاج. کوئی چلا جا رہا ہے مثلا، کوئی بکری کھیت چل رہی ہے، اب وہ سوچے میرا کھیت تھوڑی چل رہی ہے، چلنے دو جس کا کھیت چل رہی ہے، یہ تو غیر اسلامی بات. صحیح بات کیا ہے؟ صحیح بات تو یہ ہے کہ بکری کو ہٹا دیں، جانور کو وہاں سے ہکیل دیں تاکہ اس کا نقصان نہ ہو بھائی کا. یہ ایک مثال میں نے عرض کی، ایسی دسیوں مثالیں ہو سکتی ہیں کہ آپ گزر رہے ہیں، معلوم ہے کہ فلاں جگہ فلاں کی جائیداد میں، کھیت میں، یا اس کے گھر میں کوئی نقصان کر رہا ہے. اب آپ سوچیے کہ ہمارا تو گھر نہیں، تو آپ کا گھر بھی تو ہو سکتا تھا، اور پھر یہ کہ وہ آپ کا بھائی ہے، تو اس لیے آپ کوشش کیجئے کہ اس کو بھی نقصان سے آپ بچا لیجیے. یہ صحیح اسلامی حکم ہے اور اس کا تقاضا ہے. وَيَحُوطُهُ مِن وَرَائِهِ، اور وہ اس کی حفاظت کرتا ہے، اس کو گویا کہ گھیرے میں رکھتا ہے کہ اس کو کوئی تکلیف نہ پہنچا دے اور اس کو نقصان نہ پہنچے. من رد عن عرض اخیہ رد اللہ عن وجہہ النار یوم القیامہ، جو کسی اپنے بھائی کی عزت رکھ لیتا ہے، کہیں اس کی بے عزتی ہو رہی ہے، وہ اس کی طرف سے گویا کہ اس کی پردہ داری کر رہا ہے، یا یہ کہ لوگوں کو سمجھا رہا ہے کہ بھئی ایسی بات نہیں، یہ تم لوگ کہہ رہے ہو غلط ہے. یہ تو اگر کوئی کسی کی عزت رکھے گا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی عزت رکھیں گے، اور جہنم کی آگ سے اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرمائیں گے. اور یہ عجیب مزاج ہوتا ہے کہ زیادہ ہی مزہ آتا ہے الٹی بات میں. دس آدمی بیٹھے ہیں، فلاں ایسا ہے، ہاں ہم نے بھی دیکھا ایسا ہی ہے، یہ تو الٹا ہو گیا. اس میں لطف آتا ہے، ہر آدمی اس برائی میں لگ جاتا ہے، اور کوئی نہ کوئی تبصرہ ہر آدمی کرتا ہے، تو یہ غیر اسلامی طریقہ ہے. بہتر تو یہ تھا کہ جب اس کی برائی ہو رہی تھی مجلس میں، تو کہتا نہیں نہیں ایسا نہیں ہوگا، آپ غلط سمجھ رہے ہیں، شاید تحقیق کی ضرورت ہے، یعنی بات ٹالتا، اس کی عزت رکھ لیتا تو اللہ تعالیٰ اس کی بھی عزت قیامت میں رکھتا. لیکن جب اس نے یہاں اس کی عزت نہیں رکھی، تو یہ فائدہ اس کو کل قیامت میں نہیں ہوگا.